अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल हैं, कैसी है मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है जी आप सभी खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। कभी आपने देखा है कि एक बड़ा सा घर, लग्जरी लाइफस्टाइल, महंगी महंगी चीज़ें, लेकिन उस घर में सुकून नहीं। और वहीं एक छोटा सा घर, जन्नत सा सुकून महसूस होता है उसमें। क्योंकि भाई घरों में सुकून और इत्मीनान किसी बड़े बजट या चीज़ों से नहीं, बल्कि चंद छोटी छोटी सी आदतों से आता है। आज मैं आपके साथ 8 ऐसी आदतें शेयर करूंगी जो मेरे एक्सपीरियंस और मेरे बड़ों की तलकीन से हैं। एंड ट्रस्ट में, ये वो आदतें हैं जो आपके घर को बरकतों से भर देंगी, नहुसत और नजर बद को ख़त्म कर देंगी। मेरी प्यारी बहनों, आज का व्लॉग मैं कहूँगी कि आप लाजमी देखें, मेरे हर पॉइंट को गौर से सुने। मैं चाहती हूँ कि अगर आपकी ज़िंदगी में ये चीज़ें आपने नहीं ऐड की हुई तो लाजमी करें। अगर आप अपने घर में सुकून, बरकत और ढेरों ढेर खुशियाँ लाना चाहती हैं ना, तो इन आदतों को अपनी ज़िंदगी में ज़रूर से ले आएँ। तो बस आज की अपने डेली रूटीन दिखाऊंगी और साथ साथ जो है ना बातें करेंगे। अच्छा, यहाँ पर सुबह का टाइम है, मैं अपने लिए नाश्ता बना रही हूँ, पराठा। सुबह जब मैंने बच्चों को नाश्ता करवाया ना, तब मेरा दिल नहीं कर रहा था। अभी कोई 11:30 बजे का टाइम था, तो फिर मुझे भूख लगी, तो मैं अपने लिए यहाँ पर नाश्ता बना रही हूँ। सिर्फ मैंने एक पराठा बनाया है, लेकिन फिर भी ये दस्तरखान नीचे बिछाया है ताकि जो मैंने सफाई की है वो मेंटेन भी रह सके और रिस्क का ज़या ना हो, आटा बिखरे ना। खैर, नाश्ता मैंने कर लिया है, अभी मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़ लेती हूँ और यहाँ से आज का टॉपिक मैं स्टार्ट करती हूँ। फिर सबसे पहली आदत कि 5 वक्त की नमाज़ को अपनी ज़िंदगी में आप ज़रूरी कर लें। इसमें ना कोई शक नहीं है कि नमाज दिल में से सुकून सा भर देती है। अपने दिन का आगाज़ फ़जर की नमाज के साथ किया करें। हमने अपने बड़ों से ना ये बात लाजमी सुनी है कि सुबह के वक्त में कितनी ज़्यादा बरकत होती है। यकीन करें, सुबह फ़जर की नमाज़ पढ़ा जाना ना घर से शैतान की मौजूदगी और नेगेटिविटी को ख़त्म कर देते हैं। एक अलग सी पॉजिटिव वाइब होती है सुबह के टाइम, बहुत ही सुकून सा माहौल होता है। चाहे आप उस टाइम पे इबादत के साथ बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर लो। मेरे लिए तो ये एक ऐसा टाइम होता है ना कि मैं इतना कुछ सोच लेती हूँ ना, इस टाइम पे बहुत बहुत कुछ मैं सोचती हूँ। मैं नमाज़ पढ़ती जाती हूँ, साथ साथ जो है ना, अगर मुझे ऐसे कुरान पाक पढ़ना है, वैसे मैं ज़्यादातर ऐसे यासीन शरीफ पढ़ लेती हूँ। और बहुत कुछ सोच सोच के ना, तो अपने दिल को ऐसे सुकून सा भी महसूस हो रहा होता है। और इस टाइम पे ओवर थिंकिंग अगर हम औरतें कर लेंगी ना, तो हमारे दिमाग पे ना कोई बोझ भी नहीं बनता है। ये मैंने चीज़ बड़ी नोट की है। अगर हम रात के टाइम या फ़िज़ूल ऐसे बैठे हुए ओवर थिंकिंग करते हैं ना, तो वो हम स्ट्रेस ले लेती हैं। लेकिन मैंने देखा है कि अगर इस टाइम पे ओवर थिंकिंग मीन्स के बहुत कुछ सोचना, प्लानिंग करनी अपने ज़िंदगी के बारे में, अपने बच्चों के बारे में, अपनी फैमिली के लिए, तो वो सारी चीज़ों को जो है ना मैं ओवर थिंकिंग कह रही हूँ। तो इतना सुकून माहौल होता है। अगर आपने कभी ऐसा नहीं किया ना मेरी प्यारी बहनों, तो ये करके देखना, आपका पूरा दिन, आपकी ज़िंदगी कितनी ज़्यादा सुकून भरी हो जाएगी ना, कि आपको खुद पता चलेगा जब आप ये करेंगी। और दूसरी बहुत ही प्यारी आदत, अपना हर काम अल्लाह के नाम से शुरू करें, बिस्मिल्लाह कह के। उठते बैठते कोई भी काम आप घर का कर रही हैं ना, तो बिस्मिल्लाह से शुरू करें। किचन में आ रही हैं तो लाजमी बिस्मिल्लाह करें। ऐसे ग्रोसरी वगैरह डब्बों में भर रही हैं तो लाजमी बिस्मिल्लाह व अला बरकतिल्लाह, ये मैं पढ़ती हुई जाती हूँ। और अक्सर जब भी मैं ऐसे ग्रोसरी वगैरह की वीडियोस आपके साथ शेयर करती हूँ, तब भी मैं आपको बताती हूँ कि आपके घर में चाहे थोड़ी चीज़ आई है या ज़्यादा आई है, आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के ही डब्बों में डालनी है, चीज़ को भरना है। कोई भी काम आप कर रही हैं तो फिर देखिएगा आप अपनी ज़िंदगी में बरकतों को आते हुए, इंशाल्लाह। नेक्स्ट है जी तीसरी आदत, शुक्र अदा करना अपने अल्लाह का, अपने रब का। शुक्रगुजारी करना दिल से महसूस करी जाने वाली कैफ़ियत है। ये शुक्रगुजारी सिर्फ कह देने से नहीं होती है। और शुक्र अदा तो हम अपने अल्लाह का चाहे हर सांस के साथ करें ना, तब भी मुकम्मल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उसकी रहमतें, नेमतें इतनी ज़्यादा हैं हम पे कि हम उसका शुक्र अदा कर ही नहीं सकते हैं। और इसमें कोई शक भी नहीं है कि शुक्रगुजार इंसान हर हाल में खुश रहता है। रिस्क चाहे उसके पास थोड़ा ही क्यों ना हो, अगर वो हलाल तरीके से कमाया हुआ है ना, तो इससे बेहतरीन लुक़मा कोई नहीं होता है। शुक्र से हमेशा ना अल्लाह ताला नेमतें हमारी बढ़ाते ही हैं। और अल्लाह ताला ने तो ख़ुद फरमाया है कि तू शुक्रगुजारी करेगा तो मैं तुझे और अता करूँगा, और अगर तू नाशुक्री करेगा तो मैं तुझे दिया हुआ भी छीन लूँगा। इसलिए मेरी प्यारी बहनों, जो आपके पास है उसी में खुश रहना सीखें। अल्लाह का शुक्र हर सांस के साथ अदा करती रहें, और देखिएगा कि फिर आपके पास वो सब कुछ होगा जो आप चाहती हैं अपनी ज़िंदगी में।
انشاءاللہ۔ اور یہ نیکسٹ بڑی ہی خوبصورت پرسکون عادت ہے یہ میرے لیے۔ میری امی ہمیشہ کہتی ہیں کہ فرحت جیسے ہی شام کا ٹائم ہو، مغرب سے پہلے اپنے گھر کے پورے دروازے کھول دیا کرو، پردے سائڈ پہ کر کے پورے گھر کی لائٹس آن کر دو۔ امی کہتی ہیں کہ یہ جو ٹائم ہوتا ہے نا، یہ 2 ٹائم کا ایک ٹائم ہو رہا ہوتا ہے، تو اس ٹائم پہ اپنے گھر کو پورا روشن کر دو۔ میری یہ ڈیلی کی عادت ہے کہ میں نے یہ کرنا ہی ہوتا ہے۔ اگر کبھی لائٹ گئی ہو نا تو بڑی بے چینی سی ہو رہی ہوتی ہے اس ٹائم پہ کہ نہیں بھی یہ ٹائم لائٹ نہیں جانی چاہیے تھی، تو لازمی میں یہ ایسے کرتی ہوں کہ مغرب سے جسٹ پہلے اپنے گھر کے پورے دروازے ایسے کھول دیے۔ اب تو ویسے گرمی کا ٹائم ہے، دروازے تو کھلے ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی لائٹس آن کر دی، ایک دفعہ چیک کر لیا پورے گھر میں گھوم کے۔ میں تو واش روم تک کی لائٹ جو ہے نا وہ آن کر کے چھوڑ دیتی ہوں۔ اگر ہمارے بڑوں نے یہ باتیں کہی ہیں تو اس میں حقیقت ہے، بالکل حقیقت ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، پیر تو کامل ہوتا ہے لیکن یقین اس سے بڑا کامل ہوتا ہے۔ اگر کسی بھی کام کو آپ یقین سے کرتے ہیں نا تو وہ آپ کو پازیٹیوٹی ہی دے گا، آپ کو فائدہ ہی پہنچائے گا انشاءاللہ تعالی۔ نیکسٹ ہے جی 5ویں عادت، وقت کی قدر۔ گھر کو اگر جنت سا سکون دینا نا تو وقت کی قدر بہت زیادہ ضروری ہے۔ زندگی میں آرگنائزیشن، وقت کی قدر، ہر کام اپنے وقت پہ کرنا، سونے کا، کھانے کا، پکانے کا ایک ٹائم جب آپ مقرر کر دیتی ہیں نا تو پھر آپ اپنے اللہ سے رحمتیں، نعمتیں اور برکتیں پا لیتی ہیں۔ اپنی فیملی کے لیے سکون بھرا ماحول آپ جو نا وہ میسر کر سکتی ہیں جب آپ ہر کام جو نا ٹائم سے کریں گی۔ دیر تک سوتے رہنا، کسی بھی کام کو بے وقت کر لینا تو پورا دن پھر آپ کے کام ختم نہیں ہوتے ہیں، بلکہ آپ ایسے جو نا سٹریس پہ رہتی ہیں کہ بھی کام ہی میرے ختم نہیں ہو رہے ہیں۔ جب آپ چیزوں کو پلاننگ کر کے چلتی ہیں، وقت کی قدر کرتی ہیں، خلوص نیت کے ساتھ دل سے اپنے سارے کاموں کو انجام دیتی ہیں نا تو آپ کو ایک الگ سا سکون بھی محسوس ہو رہا ہوتا ہے، بہت ہی پازیٹیوٹی آپ کے اندر ہوتی ہے اس ٹائم پہ، کیونکہ آپ کو نا اجرت میں آپ کی فیملی کا پیار مل رہا ہے۔ یہ کوئی پیسے نہیں ہوتے، اجرت میں آپ کو آپ کی فیملی کا پیار ملے گا، کیئر ملے گی، ان کی طرف سے آپ کو شاباشی ملے گی، آپ کو سکون ہوگا اپنی فیملی کو، اپنے بچوں کو، ہسبینڈ کو خوش دیکھ کے۔ تو اگر آپ وقت پہ سارے کاموں کو کر لیں گی نا تو اپنے لیے، اپنی سیلف کیئر کے لیے بہت زیادہ ٹائم نکال سکیں گی، خود کو خوش رکھ سکیں گی، تو اس لیے وقت کی قدر بہت زیادہ ضروری ہے۔ اچھا جی، نیکسٹ عادت ہے صفائی، چاہے وہ گھر کی ہو یا خود کی ہو۔ صاف ستھرا گھر برکت کی علامت ہوتا ہے۔ صفائی نصف ایمان ہے الحمدللہ سے۔ اگر آپ کا گھر صاف ہو تو سکون صرف آنکھوں کو نہیں، دل کو بھی ہو رہا ہوتا ہے نا۔ کتنا سکون ملتا ہے ہم عورتوں کو جب ہم اپنا پورا گھر صاف کر لیتی ہیں، تو پھر بار بار اپنے گھر کو نہارتی رہتی ہیں کہ ہاں بھئی میں نے اپنا گھر صاف کر لیا، اللہ کا شکر ہے۔ گھر کو صاف رکھنا، خود کو صاف رکھنا، اچھا گھر صاف رکھنا خالی ایک عورت کی ذمہ داری نہیں ہونی چاہیے۔ اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کو سمجھائیں کہ اگر میں نے صفائی کی ہے تو آپ نے اس کو پورا دن مینٹین بھی رکھنا ہے۔ بچوں کو بتائیں کہ یہاں وہاں کاغذ نہیں پھیلانے ہیں، تاکہ انہیں بھی پتہ ہو کہ بھئی ہم نے اپنا گھر صاف رکھنا ہے۔ نیکسٹ عادت ہے جی صدقہ خیرات کرنا، یہ لازمی کیا کریں۔ صدقہ جو ہے نا وہ 100 بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ آپ کی کوئی سیلری آتی ہے مہینے کی، سب سے پہلے اس میں سے صدقے کے پیسے نکالیں۔ اپنی ایک عادت بنائیں کہ آپ نے جو صدقہ وغیرہ نا وہ لازمی کیا کرنا ہے۔ اب میری تو یہ عادت ہے، اب میری جیسے کہ یہ فرسٹ پیمنٹ آئی، سب سے پہلے میں نے صدقے کے پیسے نکالے۔ حالانکہ یہ بتاتے نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ چلو اب میں بات کر رہی ہوں تو اس لیے یہ نا میں بتا رہی ہوں۔ آپ کے در پہ کوئی آ گیا ہے نا تو یہ مت سوچیں کہ یہ تو بھئی بڑی اچھی حالت میں ہے، اسے مانگنے کی کیا ضرورت ہے، یہ کیوں آیا لینے کے لیے، میں اسے کیوں دوں، یہ حقدار نہیں ہے، تو یہ آپ نہ سوچیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے اسے آپ کے پاس بھیج دیا ہے نا آپ کے در پہ، تو اسے خالی نہ جانے دیں، چاہے 1 روپیہ ہی اسے دیں۔ جب آپ اسے 1 روپیہ دیں گی نا، آپ خود دیکھیں گی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کے بدلے 2 روپے دیے ہیں، اس کا دگنا دیا ہے۔ اللہ سے ٹریڈنگ جب آپ کرتی ہیں نا تو اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ نوازتا ہے۔ تو بس آپ کے در پہ کوئی بھی آتا ہے نا، اس کو خالی ہاتھ نہ جانے دیں، چاہے اس کو آپ 2 روپے ہی دے رہے ہیں نا، جتنی آپ کی توفیق ہے نا اسے لازمی دیں۔ اچھا نیکسٹ عادت میری پیاری بہنوں یہ ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، ہسبینڈ کے ساتھ کوالٹی ٹائم لازمی اسپینڈ کیا کریں۔ یہ مت کہا کریں کہ بھئی میں تو پورا دن کی تھکی آ رہی ہوں، میرے پاس اب ٹائم نہیں ہے، بس میں سونے لگی ہوں۔ اپنے پورے دن میں سے نا 15-20 منٹ جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم نکلتا ہے نا وہ لازمی نکالیں اپنے بچوں کے ساتھ باتیں کرنے کے لیے، ان کا حال چال پوچھنے کے لیے۔ ہسبینڈ آتے ہیں تو ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں، ان کا پورے دن کا پوچھیں کہ کیا کیا آپ نے کیا
کیا، ان سے پورے دن کا حال احوال لینا، بچوں سے باتیں کرنا، ان کے بارے میں جاننا کہ ان کی پسند ناپسند کیسی ہے، تو یہ بھی ماں کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ تو جب ماں پوری ذمہ داریاں اپنی نبھاتی ہیں نا، کہنے کو یہ چند چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہوں گی، لیکن یقین کریں یہ جب آپ اپنی زندگی میں اپنا لیتی ہیں نا، تو پھر آپ کو دلی سکون، اطمینان، رحمتیں، نعمتیں، برکتیں سب کچھ مل جاتا ہے۔ ایک دفعہ کر کے تو دیکھیں۔ خیر جی، باتوں باتوں میں یہاں پر مسر چاول میرے بن گئے ہیں بہت ہی مزیدار سے۔ یہ سارے جو میں نے پوائنٹس آپ کو بتائے ہیں ان پہ ضرور غور و فکر کریے گا۔ چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر لیں، لائک بھی لازمی کریے گا۔ چلو پھر اللہ حافظ۔